रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, अद्दुनिया सिजनुल मुमिन व जन्नतुल काफिर। दुनिया मोमिन के लिए कैद खाना है और काफिर के लिए जन्नत है। सही मुस्लिम की रिवायत है और ये वो हदीस है जो बड़ी मारूफ हदीस है, हम लोगों ने बहुत दफ़ा सुनी होती है और अक्सर हम अपनी बातों में और डिस्कशंस में इसको इस्तेमाल भी करते हैं कि दुनिया मोमिन के लिए कैद खाना है और काफिर के लिए जन्नत है। और इसकी एक बेसिक सी अंडरस्टैंडिंग और इसका एक बेसिक सा कॉन्सेप्ट हमारे ज़हन में आ भी जाता है कि एक मुसलमान, एक ईमान वाला दुनिया में जो ज़िंदगी गुजारता है वो ऐसे ज़िंदगी गुजारता है जैसे एक कैद खाने की ज़िंदगी होती है, और एक काफिर जो होता है वो ज़िंदगी ऐसे गुजारता है कि जैसे जन्नत की ज़िंदगी होती है। लेकिन अगर हम थोड़ा सा गौर करें इस हदीस पे, तो इस हदीस में हमें हमारी ज़िंदगी गुजारने के बहुत सारी चीज़ों के बारे में गाइडलाइंस मिलती हैं कि एक ईमान वाला अपनी दुनिया की ज़िंदगी कैसे गुजारता है। और रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हर बात में जो हिकमत और डेप्थ है, जब इंसान थोड़ा गौर करता है तो फिर इंसान को समझ आती है कि वो बात ज़ाहिरी तौर पे तो एक लाइन होती है, लेकिन उसके अंदर बहुत बड़ा एक उसूल या बहुत सारे हमारे लिए पैगामात होते हैं जो कि हमारी इस दुनिया की ज़िंदगी में हमारे काम आते हैं। अल्लाह ताला ने इंसानों को जो दुनिया में भेजा तो उनके इस दुनिया में आने का मकसद कुरान में बयान फरमाया, वमा खलक़तुल जिन्ना वल इंसा इल्ला लियअबुदून, कि जिन्नों और इंसानों को क्यों पैदा किया। अल्लाह ताला फरमाता है कि मैंने अपनी इबादत के लिए, अपनी बंदगी के लिए पैदा किया। तो ये पहली चीज़ तमाम इंसानियत के लिए अल्लाह ताला ने बयान की कि जो भी इंसान इस दुनिया में आता है उसका मकसद यह है कि उसने अल्लाह की बंदगी करनी है। और फिर जो मुसलमान होते हैं, ईमान वाले होते हैं, उनसे मुतालिक भी अल्लाह ताला ने हमें कुरान में बताया कि अल्लाह के नज़दीक ज़िंदगी गुजारने का तरीका क्या है। इन्ना दीन इंदल्लाहिल इस्लाम, अल्लाह के नज़दीक जो काबिल कबूल दीन है वो इस्लाम है। वमन यब्तग़ी गैरल इस्लाम दीनन फलन युक़बल मिन्हु, और जो कोई भी इस्लाम के अलावा कोई और दीन लेकर आएगा वो उससे हरगिज़ कबूल नहीं किया जाएगा। वहुवा फ़िल आखिरति मिनल खासिरीन, और ऐसे लोग आखिरत में नुकसान उठाने वाले होंगे। तो अल्लाह ताला ने जो लफ्ज़ दीन का इस्तेमाल किया इस आयत में, तो दीन का मतलब क्या होता है? वे ऑफ लाइफ, ज़िंदगी गुजारने का तरीका। अब हम लोग अपनी ज़िंदगी जो गुजारते हैं, हम में से हर इंसान अपनी ज़िंदगी किसी न किसी तर्ज पे गुजार रहा होता है, और उस ज़िंदगी को कैसे गुजारना है उसका तरीका कहीं ना कहीं से हम लोग ले रहे होते हैं। और अक्सर, चूँकि मुसलमानों की बात करूँगा, कि अक्सर मुसलमानों के घरों में जो ब्रॉटअप होता है और जो कुछ बचपन से उन्होंने देखा होता है वो उसी के मुताबिक अपनी ज़िंदगी को गुजारने की कोशिश करते हैं। बहुत से ऐसे घर हैं जहाँ पे बचपन से ही बच्चे जो होते हैं उनके सामने हॉलीवुड और बॉलीवुड की मूवीज़ चल रही होती हैं, तो जब वो हॉलीवुड के एक्टर्स को देखते हैं, बॉलीवुड के एक्टर्स और एक्ट्रेसेस को देखते हैं, तो उनको यूँ लगता है कि ये जिस तरह की लाइफ हमें दिखाई जा रही है ये बड़ी ज़बरदस्त लाइफ है। और वो क्या करते हैं कि फिर वो अपनी ज़िंदगी को उनकी ज़िंदगी की तरह गुजारने की कोशिश करते हैं, कॉपी करने की कोशिश करते हैं। और वो भी देखते हैं कि जिस तरह का वो लिबास पहनते हैं, इनकी भी कोशिश होती है कि हम भी लिबास वैसे ही पहने। जो परफ्यूम्स वो यूज़ करते हैं हम भी कोशिश करें हम भी यही परफ्यूम्स यूज़ करें। उनकी जिस तरह की लुक्स हैं हमारी भी लुक्स वैसे ही होनी चाहिए। वो सुबह क्या करते हैं, शाम को क्या करते हैं, रात को क्या करते हैं, पूरी कोशिश होती है कि हमारी ज़िंदगी की तरतीब भी ऐसी होनी चाहिए। उनका लिविंग रूम कैसा है हमारा लिविंग रूम वैसा होना चाहिए, उनका बेडरूम कैसा है हमारा बेडरूम कैसा होना चाहिए। हर चीज़ में उनकी कॉपी करने की कोशिश की जाती है, क्योंकि एक मैसेज उनके ज़हन में ये होता है कि ये जो ज़िंदगी गुजार रहे हैं ये बड़ी ज़बरदस्त ज़िंदगी है, और उसी को कॉपी किया जाता है। और हकीकत में देखा जाए तो दूसरी तरफ क्या होता है कि अल्लाह ताला ने एक ज़िंदगी गुजारने का तरीका दिया है, और अल्लाह ताला हमें बता रहा है कि अल्लाह के नज़दीक जो ज़िंदगी गुजारने का तरीका है वो इस्लाम है। और इस्लाम के बारे में अक्सर हम क्या समझते हैं कि
ہماری دنیا کی زندگی ایک الگ چیز ہے اور اسلام ایک الگ چیز ہے۔ ایک مسلمان اپنی زندگی کو جب اس مائنڈ سیٹ سے گزارے گا تو وہ کبھی بھی سچا مسلمان نہیں کہلایا جا سکتا اور نہ ہی وہ بن سکتا ہے، کیونکہ ایک مسلمان جو ہوتا ہے وہ کبھی بھی اسلام کو اپنی زندگی سے الگ نہیں کرتا، کیونکہ ایک مسلمان کہلاتا ہی اس وقت ہے جب وہ اسلام کے مطابق زندگی گزار رہا ہوتا ہے۔ تو جب وہ اسلام کے مطابق زندگی نہیں گزار رہا تو صرف کلمہ پڑھ لینا اس کی لیگل آئیڈینٹی تو ایک مسلم کی ہو جاتی ہے، لیکن وہ حقیقت میں ایک مسلمان کے طور پہ زندگی نہیں گزار رہا ہوتا۔ اللہ تعالیٰ نے جو یہاں پہ بتایا، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے جو اس حدیث میں بتایا وہ کیا ہے کہ جو مومن ہے اس کے لیے دنیا کی زندگی قید خانہ ہے۔ اب یہ قید خانہ کا کیا مطلب ہے کہ آپ ذرا ایک کانسیپٹ ذہن میں لائیے یا ایک امیج لے کے آئیے کہ ایک جو قید خانہ ہوتا ہے، ایک جیل ہوتا ہے، اس کا کیا ہوتا ہے کانسیپٹ۔ اس کے اندر حقیقت میں کیا ہوتا ہے کہ اس کی کچھ باؤنڈریز ہوتی ہیں، اور پھر نہ صرف باؤنڈریز ہوتی ہیں بلکہ وہاں پہ رہنے کی ایک ترتیب ہوتی ہے۔ اگر کوئی شخص جیل میں چلا جاتا ہے تو جب اس کو کھانا ہوتا ہے تو اس کے جو ڈیفائنڈ کھانے وہاں پہ موجود ہیں اس نے وہی کھانے ہیں۔ اس کو سونے کے لیے جو بستر دیا جاتا ہے، جس طرح کا بستر ہے اس نے وہیں پہ سونا ہے۔ جو لباس ہے اس کو لباس ایک خاص طرح کا بتایا جاتا ہے، آپ نے یہ لباس پہننا ہے، وہی لباس پہنتا ہے۔ تو وہ اسی طریقے کی زندگی گزار رہا ہوتا ہے۔ اسی طرح سے ہم بحیثیت مسلمان، اللہ نے ہمارے لیے جو دنیا کی زندگی بنائی ہے وہ قید خانہ بنا ہے۔ قید خانے سے مراد کیا ہے کہ اللہ تعالیٰ نے ہمیں آزاد نہیں چھوڑا کہ ہم اپنی خواہش سے، اپنی مرضی سے ہر چیز کرتے رہیں۔ جو میرا دل چاہے گا میں کروں گا، جو میرا دل نہیں چاہے گا میں نہیں کروں گا، جو میرا دل چاہے گا میں پہنوں گا، جو میرا دل نہیں چاہے گا میں نہیں پہنوں گا، جو چیز کھانے کا دل چاہے گا کھاؤں گا، جو چیز نہیں کھانے کا دل چاہے گا نہیں کھاؤں گا۔ ہر چیز میں اپنی مرضی اور اپنی خواہش ہم نہیں کر سکتے کہ اس کے مطابق زندگی نہیں گزار سکتے، کیونکہ اللہ تعالیٰ نے ہمیں زندگی گزارنے کا ایک طریقہ بتایا ہے۔ تو وہ قید بھی حقیقت میں دیکھا جائے تو وہ قید کیا ہے کہ اللہ تعالیٰ نے ہمیں شریعت کا پابند کیا ہے، باؤنڈریز دی ہیں کہ ودن دوز باؤنڈریز تم نے اپنی زندگی کو گزارنا ہے۔ اور وہ جو باؤنڈری ہے اللہ کا بڑا احسان ہے اور اللہ کی رحمت ہے کہ اللہ تعالیٰ نے وہ باؤنڈری اتنی بڑی رکھی ہمارے لیے کہ ہم اپنی کوئی بھی خواہش پوری کرنا چاہے تو کر سکتے ہیں، صرف اللہ تعالیٰ نے طریقہ بتا دیا کہ اس کے مطابق پوری کرو۔ یہ اللہ کی بڑی رحمت ہے کہ اللہ تعالیٰ نے وہ جو قید رکھی وہ قید ایسی نہیں رکھی کہ جو کہ ہمارے لیے جس کو فالو کرنا مشکل ہو۔ اب اگر آپ جیلز کی اگزامپل لیں تو کچھ جیلز ایسے ہوتے ہیں جو بالکل ہی جہاں پہ آپ سمجھیں کہ جب جیل میں ڈالا جاتا ہے تو انسان کی زندگی بالکل ہی ختم ہو جاتی ہے، مطلب کہ وہاں پہ لیٹنے کے لیے بستر بھی موجود نہیں ہے۔ کچھ ایسے جیلز بھی ہوتے ہیں دنیا میں کہ جہاں پہ جو ہے وہ قیدیوں کو کیا کہا جاتا ہے آپ زمین پہ لیٹیں، ان کے پاس کھانے کے لیے پراپر کھانا کوئی نہیں، بجلی کا ارینجمنٹ کوئی نہیں، وہاں پہ ان کے لیے کوئی لباس کا کوئی ارینجمنٹ نہیں، کوئی پاکیزگی کا کوئی ارینجمنٹ نہیں۔ تو اس قسم کے بھی جیل ہوتے ہیں۔ اور کچھ جیلز ایسے ہوتے ہیں کہ جو اتنے لیوش جیل ہوتے ہیں کہ ایک عام بندہ جو اپنی زندگی باہر گزار رہا ہوتا ہے اس سے بہتر لیونگ سٹینڈرڈز کچھ جیلز کے اندر ہوتے ہیں۔ یورپ کے اندر آپ چلے جائیں اور یو ایس وغیرہ کے اندر ڈیفرنٹ کنٹریز میں جو جیلز ہیں وہ بڑے اچھے سٹینڈرڈ کے بھی جیلز بنے ہوئے ہیں۔ تو ہمیں اللہ نے جو جیل دیا ہے، یہ قید خانہ دیا ہے، یہ ایک لیوش قسم کا قید خانہ ہے۔ یہاں پہ اللہ تعالیٰ نے ہمیں ویسا قید خانہ نہیں دیا کہ جس کے اندر رہنا مشکل ہو۔ ہمیں اللہ نے جو دین دیا ہے اس میں ہم اپنی مرضی سے بہت ساری چیزیں ہیں جو اللہ تعالیٰ نے ہمیں اجازت دی کہ اپنی مرضی کر سکو۔ چند چیزوں کو اللہ نے منع کیا، ان کے علاوہ اللہ تعالیٰ نے کہا تم جو مرضی کرو۔ چند کھانے ایسے ہیں جن کو اللہ نے حرام کیا کہ یہ چند کھانے ان کو مت کھاؤ، اس کے علاوہ ساری چیز تمہارے لیے کھلی ہے، جو مرضی کھاؤ۔ چند پینے کی چیزیں ہیں جن کو اللہ نے حرام کیا، اس کے علاوہ سارے مشروبات ہیں وہ اللہ نے حلال کیے، پیو۔ اسی طریقے سے خواہش پوری کرنی ہے، اللہ تعالیٰ نے یہ نہیں کہا کہ اپنی خواہش تم پوری نہیں کرو۔ مردوں کے اندر عورتوں کی اٹریکشن رکھی، عورتوں کے اندر مردوں کی اٹریکشن رکھی، اور یہ نہیں کہا کہ اب اٹریکشن ہے تو تم ایک دوسرے سے خواہش نہیں پوری کر سکتے، بلکہ کہا کہ بالکل پوری کرو، لیکن ایک طریقہ ہے، نکاح کرو، اپنی خواہش پوری کرو۔ تو یہ اللہ سبحانہ تعالیٰ کی بڑی رحمت ہے کہ وہ قید خانہ تمہیں دیا، لیکن وہ قید خانہ ود ان اٹ سیلف بہت خوبصورت ہے،
جب ایک مسلمان اپنے آپ کو اس قید خانے کا پابند کر دیتا ہے تو وہ ظاہری طور پہ اس کو لگتا ہے کہ میری کچھ باؤنڈریز ہیں، لیکن ود ان دوز باؤنڈریز ہم اپنی زندگی کی آلموسٹ ہر خواہش پوری کر سکتے ہیں۔